بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده وأعز جنده وصدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين آمنوا معه أشداء على الكفار رحماء بينهم صدق الله العظيم میں اس کی حمد کرتا ہوں میں اس کے در کا منگتا ہوں وہ جس کے در پہ جا کر ہر اداسا ٹھہر جاتا ہے میں اس کی حمد کرتا ہوں میں اس کے در کا منگتا ہوں وہ جس کے در پہ جا کر ہر اداسا ٹھہر جاتا ہے جو دکھیاروں کی سنتا ہے جو بچھڑوں کو ملاتا ہے جو ہر منگتے کا داتا ہے جو ہر منگتے کو دیتا ہے میں جب کاسا اٹھاتا ہوں اسی کے در پہ جاتا ہوں چپ چپ بندہ بور لگ دے خوش بیٹھا ہووے تا ہور لگ دے اے شعر تہارے واسطے ہے جڑا سویر دن آپ خان پڑھ دے کھڑن امدے کھڑن ویندے کھڑن سو سبحان اللہ نوے پیا دے اے شعر تہارے واسطے ہے چپ چپ بندہ بور لگ دے خوش بیٹھا ہووے تا ہور لگ دے پوری نوے نیکیاں لب دیاں سبحان اللہ آکھن دے کیڑا زور لگ دے ارادے بھاپ کر فوراً نتیجہ بھیج دیتا ہے چھری چلنے سے پہلے ہی وہ دمبا بھیج دیتا ہے میری خواہش کو لفظوں تک پہنچنے ہی نہیں دیتا زبان کے خشک ہوتے ہی وہ دریا بھیج دیتا ہاتھ چاہتے سبحان اللہ دی آواز بنتا زبان کے خشک ہوتے ہی وہ دریا بھیج دیتا ہے اللہ کی ہم سے شروع کیا ہے اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں چند اشعار ہوں گے اس کے بعد صحابہ کی بات ہوگی انشاءاللہ بات ختم کرتا ہوں کہ نعت نبی پاک ہے جب سے زبان پر رحمت برس رہی ہے میرے خاندان پر اس سے پہلے ایک شعر سناتا چلوں آپ ہی کے متعلق ہے توجہ نال سن سو کہ ہر بندہ پڑھیا کالج نہیں ہوندا ہر بندہ پڑھیا کالج نہیں ہوندا جب میرے چاچے بیٹھے نا یہ توجہ کرے سے نہیں شعر تے انشاءاللہ یہ آکسن سبحان اللہ ہر بندہ پڑھیا کالج نہیں ہوندا ہر کہیں کول اتنا نالج نہیں ہوندا نبی دے ذکر جڑا ہاتھ چاہتے علاوہ نہ خدا دی قسم کو فارج نہیں ہوندا ہاتھ نہیں چاہے نبی نے ذکر چڑا ہاتھ چاہ کے علاوہ نا خدا دی قسم کو فالج نہیں ہوندا ہے سراپا اجالا ہمارا نبی رحمت حق تعالی ہمارا نبی جس کا کونین میں کوئی ثانی نہیں ہے وہ جگ سے نرالا ہمارا نبی آب کوثر پیئیں گے تو صرف اس لیے ہم کو دے گا پیالا ہمارا نبی آب کوثر پیئیں گے تو صرف اس لیے ہم کو دے گا پیالا ہمارا نبی یتیموں ضعیفوں کا فریاد رس بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی اب انبیاء کی کہانی ختم ہو گئی نہیں بول یار تو سمی بولا نا میں بھی بڑے عرصے بعد پڑھ دیا پیا پروگرام بند رہ گئے میرا گلا ہی جلدی خراب تھی ویسے شام کو ایک بے پروگرام تے بجنے اتنا زور تو سمی رہو جتنا میں لینا گھڑا کو سبحان اللہ پروگرام انٹرنیشنل ختم نبوت کا عقیدے کی بات آ رہی ہے اسی کی بات کر رہا ہوں میں خانپور تحصیل خانپور والوں کو سلام عقیدت پیش کرتا ہوں کہ ان کو قائد ایسا ملا ہے مولوی معاویہ قادر راہر صاحب کی شکل میں قائد ایسا ملا ہے جب سے میں نے جماعت کے ساتھ تعلق وابستگی رکھی ہے خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں خانپور میں کوئی پروگرام کوئی میدان ایسا نہیں ہے جہاں ختم نبوت کی بات ہو اور مولانا معاویہ قادر راہر موجود نہ ہو حقیقت بات ہے ان کی قسمت سمجھے قسمت اگر ان کا نصیب سمجھے نصیب اچھا تھا ان کو ایسا قائد ملا اب انبیاء کی کہانی ختم ہو گئی اب آخری شمارہ ہمارا نبی اب کوئی نبی نہ قیامت تلک آئے گا اب قیامت تلک ہے ہمارا نبی تاجدار ختم نبوت ہاتھ اٹھا کے نعرے کا جواب دینا تاجدار ختم نبوت مشکل وقت ہے اس دور میں بڑے ڈاکے پڑ رہے ہیں ختم نبوت پر ہر مسلمان کے دل میں یہی عقیدہ جاگنا چاہیے اگر جاگ رہے ہیں ہاتھ اٹھا کے تاجدار ختم نبوت